اور یہ ویسے علامات قیامت میں سے ہے کہ سال مہینوں کی طرح مہینوں مہینے ہفتوں کی طرح ہفتے دنوں کی طرح یہ دربار بند کر دیں باقی چل لیں بند ٹھیک یہ علامات قیامت میں سے ہے کہ وقت اتنی تیزی سے گزر رہا ہے کہ پتہ نہیں چلتا صحیح بات ہے غلط بہرحال یہ تو عقیدہ ہے نا کہ علامہ خالد محمود صاحب نے لکھا ہے کہ آسمان کا دامن پھٹ سکتا ہے لب مصطفیٰ کی جنبشیں غلط نہیں ہو سکتی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ پیش گوئی تھی کہ ایک وقت میں زمانے کا یہ حال ہوگا اور ہے اور بہرحال مجھے بات یاد آئی محفوظ ہو جائے گی رب تو نہیں ہے لیکن چلیں کسی کے کام آ جائے کہ آپ کے ملک میں شہید ختم نبوت مولانا یوسف لدھیانوی گزرے ہیں رحمت اللہ علیہ حضرت نے ایک کتاب لکھی ہے عصر حاضر احادیث نبوی کے آئینے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 15 صدیوں پہلے جو باتیں اور جو پیش گوئیاں ارشاد فرمائیں آج آپ ان کو حرف بحرف اپنی آنکھوں سے دیکھ سکتے ہیں کچھ ہو گئیں کچھ ہو رہی ہیں اور جو باقی ہیں وہ